اللہ کے نبی نے کہا کہ وہ فضل العالم علی العابد کا ایک عالم کی فضیلت ایک عبادت گزار پر کا سماج میں دو آدمی ہیں, ایک آدمی علم دین والا اور ایک آدمی عبادت کرنے والا ہے جس کے پاس علم نہیں ہے, دونوں اچھے ہیں, دونوں عبادت کرے, علم بھی عبادت ہے اور عبادت کرنا نماز پڑھنا قرآن کی تلاوت کرنا تسبیحات تحلیل کرنا عبادت ہے, لیکن دونوں کے اندر ڈفرنس کتنا, ڈفرنس کتنا. اللہ کے نبی نے کہا کہ ایک عالم کی فضیلت ایک عابد پر کا فضل القمر علی سائر الکواکب جیسے ایک چاند کی فضیلت تمام ستاروں پر, کہ جو عبادت کرنے والے ہیں یہ ستاروں کی طرح سے جو چھوٹے چھوٹے آسمان میں چمکتے, اور عالم کی مثال ایسے ہے کہ وہ آسمان میں چاند کی مانند ہے جو سب کو اجالا دیتا ہے. میرے بھائیو میرے دوستو, یہ علم دین کی وجہ سے, عالم کی وجہ سے نہیں. میں آج یہ سوچوں کہ میں عالم ہوں تو میری وجہ سے مجھ کو نہیں, وہ اس علم کی وجہ سے ہے جسے اللہ نے مجھے آپ کو یا کسی کو دیا ہے, اس معصوم بچے کو دیا, تو اسے وہ فضیلت حاصل ہے جو اس کے سینے کے اندر اللہ رب العالمین نے اٹھایا. اسی لیے اللہ کے نبی نے کہا کہ وَإِنَّ الْعُلَمَاءَ وَرَثَةُ الْأَنْبِيَاءَ کہا, اور یہی علم سیکھنے والے 5 سال کا قرآن پڑھ رہا ہے یا 40 سال کا عالم ہے, یہی علم سیکھنے والے یہی انبیاء کے وارث, یہی انبیاء کے وارث ہیں. کہا نبیوں کا مشن یہی تھا کہ وہ لوگوں کو قرآن سکھاتے تھے, دین کا علم سکھاتے تھے, اللہ کے عربی زبان کی تعلیم دیتے تھے, اور یہ بھی وہی سیکھ رہا ہے, وہی سکھا رہا. تو اس کا مشن نبیوں کے مشن کی طرح سے ہے, اس کا راستہ نبیوں کے راستے کی طرح سے ہے, اور اسے جو میراث ملی ہے وہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ٹرانسفر ہو کر کے حضرات صحابہ کرام سے ہوتے ہوئے محدثین اعظم سے ہوتے ہوئے یہاں تک پہنچی.